بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ رخ کرتے ہیں کراچی کی جانب، کراچی سے رپورٹ پیش کرتے ہیں شاہ نواز خان۔ کراچی کے ماڑی کے نالے میں گندے پانی کی جگہ ڈیزل بہنے لگا۔ کراچی ڈیزل جمع کرنے کے لیے لوگ ڈرم اور کین لے کر پہنچ گئے۔ کراچی کیماڑی میں کوئی مین لائن لیک ہونے کی وجہ سے کیماڑی ڈیزل ڈیپو سے سیوریج کی لائنوں سے ہوتا ہوا یہ ڈیزل باہر گندے نالے میں ڈیزل بہنا شروع ہو گیا، اور دور دراز علاقوں سے لوگ ڈرم ڈبے کین لے کر ڈیزل جمع کرنے کے لیے پہنچ گئے۔ ذرا سی غفلت کسی بڑے حادثے کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے اور لوگوں کی جانوں کا نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ لاکھوں لیٹر ڈیزل گٹر نالے میں بہہ رہا ہے، ایسے سنگین واقعے کی تحقیقات کروائی جانی چاہیے۔ اور رپورٹ شاہ نواز خان، کراچی۔